بڑے خوفناک آواز کے ساتھ ساری دنیا کو اللہ موت دے دے گا. آج نہ رونے والا ہے, نہ دفنانے والا ہے, نہ کفنانے والا ہے. مسلمان تو ہوں گے نہیں کہ کوئی جنازہ پڑھنے کا کہوں, نہ کوئی رونے والا, نہ کوئی کفنانے والا, نہ کوئی دفنانے والا. آج جن بھی مرے, انسان بھی مرے, بچے بھی مرے, بوڑھے بھی مرے, جوان بھی مرے, شاہ بھی مرے, گدھا بھی مرے, حسن والے بھی, خوبصورت بھی, یہ لاشیں پڑی ہیں, کوئی قبر نہیں, کوئی قبرستان نہیں, کوئی قبر کھودنے والا نہیں, کوئی پرسہ دینے والا نہیں, کوئی تعزیت کرنے والا نہیں. پھر پہلے آسمان پہ موت, پھر دوسرے کو مارا, پھر تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں, ساتوں آسمان کے فرشتوں کو گرا دیا, زیر و زبر کر دیا. پھر میرا اللہ کہے گا کون باقی ہے, ہوئے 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 ہوئے. آواز اللہ کہے گی کون باقی ہے, تو ملک الموت کہے گا یا اللہ یہ عرش کے چار فرشتے ہیں اور یہ میکائیل, اسرافیل, جبرائیل باقی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبریل اور میکائیل مر جائیں تو اس پر اللہ کا عرش کہے گا یا اللہ جبریل میکائیل کو تو بچا لے, تو اللہ کہیں گے اسکت فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی, خاموش, میرے عرش کے نیچے موت ہی موت ہے. پھر اللہ کہے گا کون باقی, وہ کہیں گے یا اللہ عرش کے فرشتے, اسرافیل اور میں. اللہ کہیں گے عرش کے فرشتے مر جائیں, دھڑم, اگ گئے. پھر اللہ کہے گا کون باقی, کہے گا اللہ اسرافیل اور میں. اسرافیل مر جائے, اسرافیل سور پھونک رو گے, تو سور اس کے ہاتھ سے نکلے گا اور یوں اڑتا ہوا جا کر اللہ کے عرش کے ساتھ ایسے لگ جائے گا جیسے یہ بلب لگا ہوا ہے, اور اسرافیل مرے گا. اب اوپر اللہ, نیچے اسرائیل, انہوں نے بھی پتہ لگ گیا میری واری بھی لگ گئی, انہوں نے ٹنگا کم بھی جان دیا, دڑ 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 دڑ. اللہ پوچھے گا کون باقی, وہ کہے گا یا اللہ بس اب تو میں ہی باقی. تو اللہ کہیں گے مت فإنک خلق من خلقی, ہوئے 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 ہوئے, جا تو بھی مر جا, تو بھی میری ایک مخلوق ہے. یہ دنیا کی حقیقت ہے. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا من کان لی شریکاً فلیاتے, کوئی ہے میرا شریک تو آؤ. من کان لی شریکاً فلیاتے, کوئی ہے میرا شریک تو آؤ. من کان لی شریکاً فلیاتے, کوئی ہے میرا شریک تو آؤ. پھر زمین آسمان کو ایسے جھٹکا دے گا, ایک جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا الملک, میں بادشاہ. پھر دوسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا القدوس السلام المومن, میں ہوں قدوس السلام مومن. پھر تیسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر. متکبر, تکبر کبھی نہ کرنا, ایڑی مار کے نہ چلنا, گردن ٹیڑی کر کے نہ چلنا. آدمی زنا شراب سے اتنا اللہ کی نظروں میں ذلیل نہیں ہوتا جتنا تکبر سے ذلیل ہوتا ہے. تکبر صرف اللہ کی صفت ہے.